الرحمن الرحیم میرا نام فوجی محمد حیات ہے میں آرمی ریٹائرڈ ہوں 2007 میں میں ریٹائرڈ ہوا ہوں اس کے بعد میں مختلف ڈیری فارموں پہ میں ڈیوٹی کی ہے اس وقت میں فضل ڈیری فارم سردار عرفہ ڈوگر صاحب کے ڈیری فارم پہ فارم مینیجر ہوں اور ان 13 سالوں میں مختلف فیڈوں کے ساتھ میرا واسطہ پڑا ہے اور میں نے یہ فیڈیں استعمال کی ہیں ان فیڈوں سے فقتی طور پر دودھ بڑھا ہے اس میں نقصانات بہت زیادہ ہوئے ہیں اس میں ایک تو باڈی سکور مینٹین نہیں ہوا دوسرے نمبر پہ جانوروں کا حمل ضائع ہوا ہے تیسرے نمبر پہ جانوروں میں مسٹیٹس یعنی ساڑھو ہوا ہے جانور بار بار رپیٹ ہوئے ہیں اس کے بعد میں نے ڈیری لائک فیڈ شروع کیا ہے جب سے میں نے ڈیری لائک فیڈ شروع کیا ہے اس وقت دودھ بھی بڑھا ہے جانوروں کا باڈی سکور بھی مینٹین ہوا ہے اور ایل آر فیٹ یعنی کہ دودھ کی کوالٹی بھی بہت اچھی ہوئی ہے میں DairyLac فیڈ پہ بہت خوش ہوں میں DairyLac فیڈ ریکمینڈ کرتا ہوں تھینک یو DairyLac فیڈ